نصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل مسلم أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم گرامی قدر ناظرین و سامعین آج نہایت بوجھل دل اور غمگین کیفیت کے ساتھ نمناک آنکھوں کے ساتھ اس وقت آپ کے سامنے اظہار تعزیت اور اظہار مذمت کے لیے حاضر ہوں ابھی لاہور کے زخم تازہ تھے شہداء کے کفن میلے نہ ہوئے اور زخمیوں کے زخم نہ بھرے ابھی لاہور کی دہشت گردی کا غم جھیل ہی رہے تھے پشاور اور کوئٹہ کے واقعات ابھی تازہ ہی تھے کہ ایک بار پھر وطن عزیز پاکستان دہشت گردانہ ایک شدید ترین حملے کا شکار ہوا اور سیون شریف کے حضرت لال شہباز قلندر کے دربار پر ان کی درگاہ پر ان کے مزار پر ایک بم دھماکے کے نتیجے میں ستر سے زیادہ افراد جامع شہادت نوش کر گئے انّ اللہ و انا اللہ راجعون ان لہٰ ما اخذہ و لہو ما آقا و کلو شعین عندیا جلم مسمّہ یقیناً یہ ایک بہت بڑی سازش اور بہت بڑی خطرناک قسم کی پاکستان کے خلاف تدبیر ہے پاکستان کو اسلام کو اور مسلمانوں کو بدنام کرنے کی ایک سازش ہے آج ہم شرم ساری کی وجہ سے سر جھکائے ہوئے ہیں دنیا ہمارے کرتوت دیکھ رہی ہے کہ کیا ایسے مسلمان ہوتے ہیں جو خون میں نہاتے ہیں جو معصوموں کو بے گناہوں کو خون میں نہلا دیا کرتے ہیں آج پوری دنیا میں جگہ سائی ہو رہی ہے مذاق بن چکا ہے اللہ تعالیٰ کا غضب ہم پر پڑ رہا ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیاست دنیا میں رحمت کے پھیلاؤ کے لیے ہے آپ رحمت اللہ ہیں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رعفت رحمت اور شفقت بتلائی ہے جہاد کے لیے بھی اصول متعین فرمائے اور جہاد کا بھی محل متعین فرمایا آج وہی امت مسلمہ دہشت گردی کا شکار ہے اور امت مسلمہ میں امت مسلمہ کے اندر کچھ لوگ دہشت گردی کو فروغ دے کر امت کو بدنام کر رہے ہیں یقیناً یہ حملہ ایک دوہرا حملہ ہے ایک دوہری تلوار ہے اور وہ اس طرح کہ ایک طرف جہاں پوری پوری قوم کو پورے ملک پوری ملت کو اور پورے ملک کو کرب کا کر شکار کیا گیا جہاں اسی کے قریب جنازے اٹھے اور دسیوں زخمی ہوئے اللہ کے ایک نیک بندے کی بازار کا تقدس مجروح ہوا قبرستانوں میں یا مدارات پہ جانا یہ کوئی خلاف اشارہ نہیں وہاں کے منکرات سے اختلاف کیا جا سکتا ہے اور اس کی اصلاح کی گنجائش ہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اشار فرمایا کن تو نہیں تو کم ان زیارت القبور اللہ فضورا میں نے تمہیں قبروں کی زیارت سے شروع شروع میں منع کیا تھا مقاصد ایک خاص مقاصد کے تحت سو اب میں تمہیں حکم دیتا ہوں تم قبروں کی زیارت کے لیے جایا کرو قبرستان جایا کرو زور القبور فا انہا تو ظہید دنیا قبرستانوں میں جایا کرو اس سے تمہیں دنیا کی رغبت رغبتی پیدا ہوگی قبرستانوں میں جایا کرو اس سے تمہیں آخرت یاد آئے گی تو ایک قبر کی بھی حرمتی اور مسلمانوں کے خون سے کھیل یہ یقیناً قابل مذمت ہے اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے دوسرا مقصد جو اس حملے سے حاصل کرنے کی کوشش کی گئی وہ یہ کہ چونکہ ملک کے اندر دو سکول آف تھاٹ رہتے ہیں ایک سکول آف تھاٹ دیوبندی مکتب فکر کہلاتا ہے ایک بریلوی مکتب فکر کہلاتا ہے تو ان کو آپس میں لڑانے کے لیے فرقہ وارانہ فساد بپا کرنے کے لیے اور ایک دوسرے کے خلاف ان کو لانے کے لیے اس طرح کی حرکتیں کی جاتی ہیں سازشیں کی جاتی ہیں یقیناً اس گھناؤں نے حرکت کا کوئی مسلک بھی مرتکب نہیں ہو سکتا نہ اس کی اجازت دے سکتا ہے یہ ایک نہایت غیر انسانی اور صفاقانہ وحشیانہ عمل ہے فیل ہے اس کا کسی مسلک سے مذہب سے اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہمارے خفیہ اداروں کا یہ فریضہ ہے کہ وہ دہشت گردوں کے حقیقی اسباب کو پہچانے اور حقیقی دہشت گردوں کو پہچانے اور ملک میں وہ موجود وہ غیر ملکی این جی اوز اور غیر ملکی ادارے جنہوں نے ملک کو کھیل بنایا ہوا ہے ہمارے امن سے کھیل رہے ہیں اپنی سیاست کے لیے اپنے مفادات کے لیے ان کا نات کا بند کرنا چاہیے جو ان کے سہولت کار ہیں ان کا نات کا بند کرنا چاہیے جو دہشت گرد ہیں ان کو ان کا ناتکہ بند کرنا چاہیے اور ایسے لوگ جو کتنے ہی با اثر کیوں نہیں جو ہمارے ملک میں اس طرح کا کھیل کھیل رہے ہیں انہیں نشان عبرت اگر نہیں بنایا جائے گا تو یہ سلسلہ کبھی نہیں رکے گا ہم جانتے ہیں کہ دنیا کو سی پیک منصوبہ حضم نہیں ہو رہا ہم جانتے ہیں کہ دنیا کو پاکستان اور اسلام کی ایٹمی قوت برداشت نہیں ہو رہی ہم جانتے ہیں کہ دنیا کو پاکستان کی ترقی وہ برداشت نہیں ہو رہی اس طرح کی حرکتیں کی جا رہی ہیں ایک مؤثر مضبوط خارجہ پالیسی کی ضرورت ہے ایک مؤثر مضبوط داخلہ پالیسی کی ضرورت ہے حقیقی دہشت گردوں تک پہنچنے کی ضرورت ہے اور حقیقی صفاقوں تک پہنچنے کی ضرورت ہے اور اس, اس کی بھی ضرورت ہے کہ یہ تحقیقات کی جائیں کہ یہ بڑا سانحہ کیسے رونما ہوا وہاں کیا سیکورٹی لیپس رہ گئے وہاں کیا سیکورٹی کی کمزوریاں رہ گئیں کہ جس کی بنیاد پر یہ دہشت گردوں کو موقع ملا ہے اللہ سے دعا ہے اللہ اس سانحے میں شہید ہونے والے تمام مسلمانوں کی مغفرت فرمائے مغفرت تو ان کی یقیناً ہو چکی ان کے درجات بلند فرمائے زخمیوں کو صحت یاف فرمائے میں اس علاقے کے تمام علماء طلباء مساجد کے ائمہ اور مدارس کے ذمہ داران کی خدمت میں اپیل کرتا ہوں بحثیت رکن عاملہ وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے زخمیوں کے لیے اگر خون کی ضرورت ہے تو آپ لوگ اپنا خون پیش کریں اور اگر کسی اور تعاون اور مدد کی ضرورت ہے تو وہاں پہنچے یہ دکھ ہمارا دکھ ہے یہ درد ہمارا درد ہے یہ زخم ہمارا زخم ہے ملک اور پاکستان اللہ کی نعمت عظما ہے اس کی حفاظت ہمارے لیے مسجد کی طرح ضروری ہے اور اس کا تقدس کا لحاظ رکھنا ہمارے لیے دینی اداروں کی طرح ضروری ہے اللہ سے دعا ہے اللہ اس وطن کی حفاظت فرمائیں پاک دھرتی کو امن نصیب فرمائیں اور اس کے محافظوں کو بھی کی بھی حفاظت فرمائیں وما علینا البلاء المبین